السلام علیکم دوستو دوستو اس کر آج ڈبل سٹوری مکان اس کر اس فٹنگ تو ہاو وہ سارے فٹنگ تو فنکشن کس کس کتھ اس کیا تھو اس تو بی لگ اس ڈائیورٹر وغیرہ ان تو ونو وہ کس کر لائی دوستو یہ گو کچن اس تھو اس بیسن ڈائیورٹر ایم برونٹ چھو تو میں ہاو مجھ یا پر گو گرم آب یا پر گو ठंड आब अम मजीद थे मेन सप्लाई या फिल्टर खतर ये थी सिंकस पे दोस्तों वो तुम बह फुल बन कन थो मे स्टीमर बे थे टंकी हूं मे दुन सा दूद दग बन कन हे इंसान बान छल अमी हिसाब थो मे यथ थो मे कंसल्ट यह थो मैं अमस किचनस मज क्या मे दगर पगह ओवर फ्लो ग तो तमसन हेकन ये आब बंद कर बस ये कंसल्ट थो मे बहुत ज्यादा थे दोस्तों अम मजीद कर वो तो यह मे अथ गीजर गो ये थो मे अथ गीजर वगैरह बेस स्टीमर दोस्तों वो तो यथ थे चोर यम अत किचनस तुम कि चोर अथस या थो मे स्टीमर अथस मे दाग कर बेथ पी वी सी कनेक्शन पे युन कनेक्ट तो हथ पे कॉन्सल्टस पे थान कह दोस्तो ये वो तुम यह थो मे टंकी हूँ सप्लाई गीजरस या थो मे आउट पुट यप यह थो मे एक्स्ट्रा टीख ये दिख अम खर कि क्या कि मे थो स्टीमर आब ये लड़े यह कर पगह पी वी सी कनेक्शन पे पानवे कनेक्ट एंगल वाले जो दिमस कर तथ पे कनेक्ट इस गट गीजर आरत इस गट गीजर इस गट स्टीमर आरत इस गट स्टीमर या थो मे फिल्टरस आउटलेट इथस अलग क्या ये दिम बहुत पगह टू वे हु एंगल वाले तो ये दूम आउटलेट फिल्टर यप सो यप युथस अमे हिसाब थो मे बाकी दोस्तों वो तुम फिटिंग कर कम्प्लीट वनकस आब पकान आब ड्राई त दिज मे यप खड़ मे लाइन ये थो मे ये गैस खतर गैसस हर तो बन अलग अगर कुन सा बन कम दिल लागन तो बन कन पे तो पे बाकी यप दोस्तों बह सोरे दोस्तों इन थे मे ये काउंटर वाजबिस पॉइंट जो बे थे चतजे एम एम पी वी सी पाइप त्रे मे सुकन क्या उस थोड़ा मुश्किल ये वो तुम दोस्तों ड्रेनेज तथा कम्प्लीट ये वो तुम यह बाथरूम दोस्तों ये जो कमोड ये इंग्लिश हम साइड थो मे इंडियन कमोड तुम दोस्तों वो डाइवर्टर इथस अम मजीद कर मे काम अम मजीद थो मे इथस क्या दपान गीजर आ तो बे थ मेन सप्लाई हूं क्या कि मे दगर कुन सा कह अंजान तमिश तगान डाइवर्टर चलान कह तो सू कर सू खुला यम नलक जो तमिस ती निकत कह यह कामन बाथरूम अमे थे मे दोस्तों बाकी ये फंक्शन थो मे बराबर सेम इत पा स्टीमर तो थस अलग तो बे थ वाशिंग मशीन ते अमे थे ज्यादा तो ये पे तुल पगह पी वी सी कनेक्शन कर बहस कुन कनेक्ट पकन बहु अप गीजर तो स्टीमर ते पन मर्जी पे स्टीमर थो मे ये बहुत ना कॉन्सल्टस पे थान कह तुम खराब अमे हिसाब थो मे अलग मजीद तरह बेस बाथरूमस कुन दोस्तों सामान बहुत लागान वैक्टस क्वालिटी यह मे पसंद तुम क्या आसो पसंद यह पन पन मर्जी प्लम्बरस क्या खुश लगान सू हूँ तुम लगे यह गो ब्या बाथरूम दोस्तों ये डाइवर्टर ये ड्रेनेज थो सोरे कम्प्लीट कर थो मे ये मेन सप्लाई ये पॉइंट अमे डाइवर्टर स्पाउट लगे ये पगह ये लगे अपर पार्ट पे दोस्तों बाकी सेम इथ सिटी मर्ज लाइन पकन मे प्रे कुन बाथरूमस मगर मे थो सह हर कुन जी अलग क्या कि मे दगह कर बहस कनेक्ट अमे पे दस एंगल वाले हथ तो क्या दपान हो ना कॉन्सल्टस पे ना कह सब प्रॉब्लम पगह
تہٕ بیٚیہِ چھَنہٕ دِقت تہِ کِہیٖنۍ، أتھۍ ہٮ۪کو آن آف کٔرِتھ، یَتھ تہِ تھوٚو کَماوُنٛڈ ییٚتھۍ حظ دوستو اِنڈیَن کَماوُنٛڈ، کھالٮ۪س یَپٲری یِم لاینہٕ، وۄنۍ ہاوو تۄہہِ بہٕ ہیٚرمِس پورَس، یہِ وٕچھِو تُہۍ سیم چھِ یِتھَے کٲٹھۍ فِٹِنٛگ، یہِ تہِ چھِ پٮ۪ٹھ کَنۍ کامَن باتھروٗم دوستو، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، ویٖڈیو بَنیو بوٚڑ پَہَن زیادٕ، فِٹِنٛگ چھِ برابر، تُہۍ وٕچھِو یَپٲرۍ کھٲل مےٚ اَتھ 4:35 کوٚر مےٚ برابر روڈُس، اَتھ روٗز فٕلو زَبردَس، ڈرٛینیج چھِ سٲرسٕے کَمپٕلیٖٹ دوستو، وۄنۍ ہاوہو تۄہہِ بہٕ آب ییٚمِچ سپیٖڈ کۭژاہ چھُ آبَس، مگر پرٛابلِم چھِ یِہوٚے کہِ ژیر تہِ گوٚو ہُپٲرٮ۪ن، وٕنۍکٮ۪س چھِ اَنہِ گٔٹۍ، مےٚ پیٚیہِ موبایلَس وۄنۍ لایِٹ ترٛاوٕنۍ ییٚمہِ حِسابَن، یہِ وٕچھِو تُہۍ دوستو باقٕے، وۄنۍ کَرو أسۍ بیٚیِس باتھروٗمَس دوستو، یَتھ چھِ اِنٛگلِش کَموڈ ییٚتھَس، یہِ وٕچھِو تُہۍ یَتھ تہِ وٲج اَسہِ 4:35 کٔر برابر روڈُس، یہِ چھُ سیٚکَنٛڈ فٕلورَس پٮ۪ٹھ باتھروٗم دوستو، برابر تھوٚو مےٚ سِٹیٖمَرٕچ لایِن برابر تِتھَے کٲٹھۍ، باقٕے فِٹِنٛگ کٔر اَسہِ کَمپٕلیٖٹ دوستو، یہِ وٕچھِو تُہۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھُ ڈایوٲٹَر، واریاہ تھکاوَٹ آیے یَتھ کامہِ پٮ۪ٹھ دوستو، سٲنۍ چَنَل گژھِ شِیر کَرٕنۍ، سَبَسکرٛایب کَرٕنۍ، لایِک کَرٕنۍ، وۄنۍ کھَسہٕ بہٕ ٹٮ۪نٛکی پٮ۪ٹھ دوستو، بہٕ ہاوو تۄہہِ ٹٮ۪نٛکی تہِ کِتھ کٲٹھۍ لٲج مےٚ دوستو، یہِ چھُو تۄہہِ ٹٮ۪نٛکی، یۄس ٹٮ۪نٛکی دی نہٕ مےٚ کانٛہہ لٲگِتھ، وٕچھِو تُہۍ دوستو پرٛٮ۪تھ کُنہِ آوُٹ لٮ۪ٹَس چھِ مےٚ ییٚتھٮ۪س ڈاوُن چھُ گژھان آب تٔتھٕے دِژمٕژ اِیَر تھوٚمُت تٔتھٕے، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، وٕچھِو تُہۍ دوستو صحیح ہُہ سخت کٲم ٲس یہِ وٕچھِو تُہۍ دوستو، یہِ وٕچھِو تُہۍ دوستو یَپٲرۍ سِٹیٖمَرَس تہِ وٲج اَسہِ یَپٲری، باقٕے اِیَر دیُت اَسہِ ہر کُنہِ جایہِ ییٚتھٕے ییٚتھٮ۪س ڈاوُن چھُ گژھان، کیٛازِکہِ اَمہِ سۭتۍ چھُ فٕلو روزان، بیٚیہِ چھُنہٕ اَیَر یُس گیٖزرَس چھُ گژھان سُہ چھُ گژھان اَمی کارَن دوستو، تُہۍ وٕچھِو کٲم، تُہۍ وٕچھِو محنت کۭژاہ پیٚیہِ کَرٕنۍ یَتھ، 4:35 پیٚیہِ کھالٕنۍ ہر کُنہِ پایِپ، دوستو یہِ وٕچھِو تُہۍ ییٚتھِس چھُ اَسہِ سِٹیٖمَر لاگُن، اَسہِ اوس آلرٔڈی وٲلِتھ پٮ۪ٹھٕ ہُہ پایِپ تھٲومٕژ اَتھ ترٛانٛچ ترٛٲیِتھ، تَمی کِنۍ واجہِ اَسہِ یِم پایپہٕ مین تہِ کھٲل اَسہِ یَپٲری، سِٹیٖمَرَس تہِ وول یَپٲری چھُ سِٹیٖمَرَس ییٚتھَس، یِژھ گٲڑۍ لاگہون تِژھ گٲڑۍ ہاو بہٕ، اَتھ تھوٚو مےٚ اینٛڈ کیپ دِتھ ییٚتھَس، آب چھُ سارنٕے لاینَن منٛز وٕنۍکٮ۪س، کیٛازِ مےٚ پیٚیہِ ٹٮ۪سٹ ضٔروٗری کَرُن، اَمی دِژ مےٚ اینٛڈ کیپ یَتھ، باقٕے وٕچھِو تُہۍ دوستو یَتھ تہِ دِژ مےٚ جیٖرِ یَپٲرۍ، یہِ تہِ کوٚر مےٚ اَنڈَر گرٛاوُنٛڈ، ژَتجی ایم ایم وٲج مےٚ یَتھ سَپلاے، آوُٹ لٮ۪ٹ دِتمَس 2-3 ایم ایم، اِیَر تہِ تھوٚمَس اَپٲری، وٕچھِو تُہۍ دوستو، باقٕے سٲنۍ چَنَل گژھِ شِیَر کَرٕنۍ، سَبَسکرٛایب کَرٕنۍ، بیٚیہِ گژھِ سون ویٖڈیو فُل وٕچھُن، تَمہِ سۭتۍ میلوٕ تۄہہِ جانکٲری، باقٕے اَسَلامُ علیکُم، بانٛگ تہِ پٔڑِتھ ژیر گوٚو واریاہ